افواج پاکستان ہماری نگہبان پاک فوج کی روایات کے مطابق افواج پاکستان کے افسران اپنے دستوں کو ہر میدان جنگ میں لیڈ کرتے ہیں آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گردی کی بڑی کاروائی ناکام بنا دی خفیہ اطلاعات کے بنیاد پر فورسز نے ٹانگ کے قریب دہشت گرد ٹھکانوں پر آپریشن کیا فورسز کے گراؤ کرنے پر دہشت گردوں کی جانب سے فائرنگ کر دی گئی فائرنگ کے تبادلے میں دو دہشت گرد ہلاک جبکہ آپریشن کے دوران کرنل مجیب الرحمان جام شہادت نوش کر گئے آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ آپریشن کے دوران دہشت گردوں سے بڑی تعداد میں اسلحہ و گولہ بارود برآمد ہوا شہید کرنل مجیب الرحمان کا تعلق استور کے علاقے بنجی سے تھا شہید نے ایک بیوہ تین بیٹے اور ایک بیٹی سوگوار چھوڑے ہیں وزیراعظم عمران خان نے بھی ڈی آئی خان ٹانک میں دہشت گردوں کے خلاف کامیاب کاروائی پر سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا دہشت گردوں کے مضموم مقاصد کو ناکام کرتے ہوئے جام شہادت نوش کرنے والے کرنل مجیب الرحمان کو خراج عقیدت پیش کیا گیا وزیراعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ پوری قوم افواج پاکستان اور سیکورٹی اداروں کے قربانیوں کے معترف ہے سیکورٹی فورسز کے بے مثال قربانیوں کے باعث دہشت گردی کا خاتمہ ہوا اور امن کی شمع روشن ہوئی وزیراعظم عمران خان نے شہید کرنل مجیب الرحمان کے درجات بلندی کی دعا بھی کی محمد جاوید غفاری 7 نیوز اسلام آباد